اے سی لینا لگژری نہیں مگر ضرورت ہے، مگر غلط یوز، سر درد، سائنس کا مسئلہ اور ہسپتال کی رائڈ۔ بات تو سوچنے کی ہے، جب اے سی میں سو جاتے ہیں تو صبح اٹھتے ہیں، سانس نہیں لیا جاتا، گلا خراب ہو جاتا ہے، سر میں درد ہو رہا ہوتا ہے، تو ایسے میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اس کی وجہ اے سی نہیں، اے سی کا غلط استعمال ہے۔ یہ کچھ ٹپس ہیں جو میں آپ کو آج بتاتی ہوں۔ آپ نے دیکھا ہے کہ آپ ڈائریکٹ ایئر فلو لیتے ہیں، ڈائریکٹ ڈیمیج اور ٹمپریچر شاک۔ باہر 42 ڈگری ہے، اندر 16 ڈگری ہے، ایک دم سے کمرہ کھولا اور فوراً سے اندر باڈی کنفیوز ہو جاتی ہے، تو ایسے ہی ہم ڈیمیج ہو جاتے ہیں، ہمارا گلا خراب ہو جاتا ہے، حلق خشک ہو جاتا ہے اور بہت سارے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں۔ ایک ہی دم سے ٹھنڈے سے گرم میں آنا اور گرم سے ٹھنڈے کمرے میں جانا، باہر گرمی اور اندر ٹھنڈا، تو ایسے میں جراثیم، وائرس پھیلیں گے ہماری کھانسی کے ساتھ۔ ایسے ہی کھانسی، فلو، نزلہ، زکام اور اس کے ساتھ ساتھ بخار بھی ہو جاتا ہے۔ کھانسی تو سب سے پہلے بڑی علامت ہوتی ہے، گرم جگہ سے ٹھنڈی پہ جانا۔ سمجھ نہیں آتی پنکھا چلا کے سوئیں یا اے سی، دمہ ہو جاتا ہے یا پھر کوئی الرجی ہو گئی ہے جو کھانسی بند ہی نہیں ہو رہی۔ یاد رکھیں اے سی ضرور چلائیں لیکن تھوڑا سلو۔ تو جب آپ باہر سے آئیں اندر، پہلے فوراً سے ڈائریکٹ اے سی میں مت جائیں، جو اے سی کی ہوا آپ کے منہ میں یا پھر چیسٹ پہ لگے۔ ڈائریکٹ چیسٹ پہ ہوا لگے گی، آپ کی باڈی گرم ہوگی، ٹھنڈی ہوا لگے گی، تو اس سے بہت ساری الرجیز اور مسئلے پیدا ہو سکتے ہیں، ہڈیوں کے درد بھی ہو سکتے ہیں۔